इस वक़्त सिंध में जो सैलाब के जो नुकसानात हैं, उसका अंदाज़ा लगाना बहुत ही मुश्किल है। अभी तक बहुत सारे लोग जो हैं वो पानी में फँसे हुए हैं और उनके पास खाने-पीने की जो अशिया की जो है किल्लत है, और इसके अलावा पानी की उतर जाने के बाद जो दूसरी बीमारियाँ जो हैं वो फूट रही हैं, जिसमें कि ख़ास तौर पर डेंगू है, फ़ीवर है, डायरिया है और दूसरे वबाई अमराज़ हैं। इस वक़्त जो है सिंध हुकूमत ने के पास जो एक डिज़ास्टर मैनेजमेंट का एक सेल होता है, जिसका उनके पास एक बहुत बड़ी फंडिंग होती है। वो वसाइल जो ऑलरेडी सिंध गवर्नमेंट के पास मौजूद हैं, उनका एक डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो कहीं नज़र नहीं आ रहा है। इस वक़्त सिंध हुकूमत का जितना भी एक अमल दरक और उनका मैनेजमेंट, उनकी स्ट्रेटजी, उनकी मदद उन गरीब लोगों के लिए है, जो कि इस वक़्त मुश्किलात में घिरे हुए हैं, ज़िंदगी और मौत के शिकार हैं, बिल्कुल नज़र नहीं आ रहा है। हमारे बहुत सारे कारकुन जो पाकिस्तान में आईपीसी के प्लेटफ़ॉर्म से जो हैं वो मुंसलिक हैं, उन्होंने इस वक़्त अपना सर्वे करके बताया है कि कहीं पे भी इस वक़्त हुकूमत की जानिब से कोई किस्म की मदद उन लोगों तक नहीं पहुँच रही है, और लोग इस वक़्त बहुत ही कंपल्सरी की हालत में रह रहे हैं। उनके पास ना तो खाने की सहूलियत मौजूद हैं और ना ही दवाइयों का और दीगर इलाज का, ना मेडिसन है, ना डॉक्टर के कैंप हैं, ना डॉक्टर्स हैं। जितने भी गरीब लोग इस वक्त मुख्तलिफ छोटे छोटे घरों में या टूटे घरों में या कैंप में या छप्पर डाल के मुख्तलिफ मैदान में मौजूद हैं, आप ये देखें कितने एक अफसोस की बात है कि एक फैमिली में जिसमें 15-20 अफराद हैं और एक मैदान में तकरीबन 300-400 लोग जमा हैं, वो जवान लड़कियां और मुख्तलिफ़ किस्म के जो लोग हैं, औरतें हैं, उनके लिए अपनी रफ़ाए हाजत और दूसरे ज़िंदगी के जो एक मामलात होते हैं, उनको उससे निपटने के लिए बहुत ही मुश्किलात का सामना है। और उनको वो फैसिलिटीज़ नहीं हैं जिसमें कि आप एक मोबाइल जो है टॉयलेट या दीगर फैसिलिटीज़ देते हैं। आप ये देखें, इस सिलसिले में हमने आईपीसी की प्लेटफॉर्म से जो है काफ़ी मिकदार में रकम जो है वो पाकिस्तान में प्रोवाइड की है, जो हमारे पाकिस्तान में जो मुख्तलिफ़ किस्म की डॉक्टर्स लोगों के साथ वो मेडिकल में एड में और अद्वियात में जो है वो सर्फ होगी। लेकिन सारे लोगों का ये कहना है कि जितनी भी फ़ॉरेन इमदाद पाकिस्तान में आई है, उसका एक बहुत सारा हिस्सा जो है सिंध गवर्नमेंट सिंध की नहीं ले रही है, जिसमें कि बहुत सारे कैंप हैं, अद्वियात खाने, वो कहाँ जा रही हैं, उनका ऑडिट नहीं है, उनकी कोई रिपोर्टिंग नहीं है, उनकी कोई अकाउंटेबल नहीं है। और बहुत सारी चीज़ें जो है ना इस वक्त ख़ासतौर पर कैंप और खाने की बहुत सारी अशिया के पैकेट इस वक्त बहुत सारे लोग जो हैं वो मार्केट में जो है वो ब्लैक मार्केट में फ़रोख्त भी कर रहे हैं और उससे पैसा भी बना रहे हैं। हमारे यूके में और यूरोपियन ममालिक के जो डिफरेंट कम्युनिटी के जो लोग हैं और यूरोपियन यूनियन के जो एमपीएस और एक वो लोग जो कि फॉरेन एड्स में जो है इन्वॉल्व होते हैं, उनसे भी गुफ्तगू है। वो सब का कहना यही है कि इस वक्त तक ऑफिशियल तौर पे किसी भी यूरोपियन यूनियन के किसी भी डोनर्स ने जो है वो मदद जो है अनाउंस नहीं करी है, जिसका पाकिस्तान हकदार है। इसका सब में बड़ा जो एक पॉइंट वो कहते हैं वो ये है कि दे डोंट हैव द ट्रस्ट ऑन पाकिस्तानी करंट गवर्नमेंट इन सिंध एंड इन बलूचिस्तान, जो कि वो लोग फैसिलिटेट नहीं करते हैं एनजीओस को कि वो खुद जाएं और वहाँ पे जाके आगे जो है वो मदद प्रोवाइड करें। दूसरी बात ये कि वो लोग ये कहते हैं सिंध में और बलूचिस्तान में कि ये मदद ये इमदाद जो है हमारे ज़रिए से पहुँचाई जाए। दूसरी बात है, उन सारी इमदाद का, पैसों का और अदवायात का कोई ना ऑडिट का कोई एक फ्रेमवर्क है, ना उसकी अकाउंटेबिलिटी का फ्रेमवर्क है, और ना ही इनके पास जो है एक एसओपीज़ हैं कि ये कहाँ कहाँ जो है ये इमदाद पहुँचाई जाए। और उन लोगों को जो कि इस काम में शामिल होना चाहते हैं, उनको फैसिलिटेट ही नहीं करा जाता कि चलें हम आपको हेलीकॉप्टर या कश्तियों के ज़रिए उन मुकाम पर ले जाएं। तो ये बहुत ही शर्म की बात है, मुश्किल का वक्त है। हालांकि इसकी सब में बड़ी बात जो है, इसमें मुझे कहने में कोई शक
تک نہیں ہے، کہ وہ یہ ہے کہ یہ ساری صورتحال جو رونما ہوئی ہے کہ ایک پولیٹیکل انسرٹنٹی کی وجہ سے ہے۔ اس وقت کی موجودہ حکومت جو ہے، جو خصوصاً افیکٹڈ صوبوں میں اس وقت اس پہ جو ہے مختلف ممالک جو ہیں ان کا کوئی اعتماد و بھروسہ نہیں ہے، خصوصاً پاکستان کی جو گورنمنٹ ہے اس پہ بھی ان کو بھروسہ اس لیے نہیں ہے کہ ان کو یہ پتہ نہیں ہے کہ یہ گورنمنٹ ٹیمپریری ہے، یہ کتنے دن جو ہے یہ لاز کرے گی، اور یہ جو پیسہ اگر بڑی مقدار میں جائے گا تو اس کی اکاؤنٹیبلٹی کون دے گا؟ چونکہ اس وقت جو نقصانات آفیشیل طور پہ پاکستان میں ہوئے ہیں اس کی آپ اندازہ اس بات سے لگا لیں کہ تقریباً $20 بلین سے زیادہ نقصان ہوا ہے، اور حالت یہ ہے کہ اس وقت جو زیادہ سے زیادہ جو آپ اس سال کے آخر میں مختلف سورس ہے جس میں کھانے مختلف اشیاء کو بھی شامل کر رہے ہیں اور کرنسی، تو مشکل سے جو ہے نا $500 بلین جو ہے اس کی امداد آپ تک پہنچے گی۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ $20 بلین کا یہ خطرناک قسم کا جو ہے نقصان ہوا ہے پاکستان میں، پاکستان کی اکنامی کو یہ جھٹکا لگا ہے، ڈیولپمنٹ میں جھٹکا لگا ہے، لوگوں کے گھر ٹوٹ گئے ہیں، ان کی جو ہے فصلیں تباہ برباد ہو گئی ہیں، ان کی آسائش تباہ ہو گئی ہے، ان کے برتن اور مختلف قسم کی چیزیں جو ہیں وہ ختم ہو گئی ہیں، لوگوں کی جمع پوچھی ختم ہو گئی ہے۔ اب ان لوگوں کو اپنی زندگی کو دوبارہ سیٹ کرنے کے لیے ایک تو ٹائم چاہیے، اور دوسری بات ہے کہ ہیلپ چاہیے۔ یہ ہیلپ جب ہی آئے گی کہ جب کہ آپ کے پاس کرنٹ گورنمنٹ کے اکاؤنٹ میں پیسے ہوں گے۔ تو دو مختلف قسم کی مشکلات ہو رہی ہیں جو پاکستان میں اس وقت، سندھ میں اور بلوچستان میں، اور پاکستان کی جو گورنمنٹ کے پاس ان کے اپنے جو ریسورسز ہیں، فنڈنگ ہے، وہ کہاں ہے، وہ اس وقت لوگوں تک کیوں نہیں پہنچے؟ کم از کم کھانے، ادویات اور دوسرے NGOs کے جو ایک ایکٹیویشن ہوتی ہے جس میں ڈاکٹر کے جو فیلڈ میں کیمپ جاتے ہیں وہ نظر نہیں آ رہے۔ دوسری بات یہ کہ وہ ان کا اتنا کلائنٹ وہ نہیں ہے، پبلک ریلیشن شپ نہیں ہے ان ممالک سے، کہ یہ مختلف قسم کے ممالک ان صوبوں پہ اور اس گورنمنٹ پہ ٹرسٹ کر کے ایک فریلی امداد جو ہے وہ مہیا کرتے ہیں۔ تو یہ اس پہ ایک فکری لمحہ ہے، ہمیں اس پہ سوچنا چاہیے۔ اس لوگوں کو جو مختلف قسم کے ان معاملات میں اثر و رسوخ رکھتے ہیں ان کو بھی یہ اندازہ لگانا چاہیے کہ چھوٹی سی جو ہے مس انڈرسٹینڈنگ سے یا پولیٹیکل ایک کانفلکٹ سے یا آپ کا ایک ڈسپیوٹ ہونے سے جو ملک کو نقصان پہنچ رہا ہے، اس وقت آپ اپنے ریسورسز سے اس نقصان کو پورا نہیں کر سکے۔ ٹیکنیکل طور پہ اس وقت پاکستان جو ہے تقریباً 30 سال سے 35 سال پیچھے چلا گیا۔ آپ کی اکنامی، آپ کا انفراسٹرکچر جو ہے بہت محنت طلب ہے، اور اس میں بہت کام کرنے کی ضرورت ہے، اور اس کو ریپلیسمنٹ کرنے کے لیے اور ری ڈیولپ کرنے کے لیے بہت بڑی مقدار میں آپ کو پیسے کی ضرورت ہے۔ یہ پیسہ آپ کہاں سے لے کے آئیں گے؟ تو یہ پیسہ آپ کو اسی وقت ملے گا جب آپ کے پاس ایک اسٹیبل گورنمنٹ ہو، ایک رسپیکٹیبل گورنمنٹ ہو جس پہ لوگ ٹرسٹ کر سکتے ہیں، عوام ٹرسٹ کر سکتے ہیں۔ اس وقت آپ یہ دیکھیں جتنے بھی فورن کے جو لوگ ہیں، جتنے اوورسیز ہیں، وہ ایک پولیٹیکل پارٹی کے ہیڈ جب وہ ایک اپیل کرتے ہیں تو ان کے اپیل پہ ان کے اکاؤنٹ میں جو ہے وہ لاکھوں اور کروڑوں ڈالر جو ہیں اور ہزاروں ڈالر اینڈ پاؤنڈ جو ہے نا وہ دینے کے لیے تیار ہیں، اور ہیپیلی دے بھی رہے ہیں۔ لیکن یہ کیا صورت حال ہے کہ جو اس وقت فارن ملک میں بیٹھے ہوئے جو ایک نیشنل پارٹی کے ہیڈ ہیں، ان کو اس کام میں جو ہے کوئی انٹرسٹ نہیں ہے، نہ ہی ان کی جانب سے کوئی اپیل ہے، نہ ہی لوگ ان کو رسپیکٹ کرتے ہیں، نہ ہی ان کو جو ہے ان کی اپیل پہ لوگ جو ہیں ڈونیشن دینے کے لیے تیار ہیں۔ یا پھر پاکستان کے ہیڈ آف اسٹیٹ اس وقت جو موجودہ وزیر اعظم ہیں، وہ ان کی اپیل پہ اگر وہ نیشنل ٹی وی پہ چلے جائیں اور اپیل کریں فورن لوگوں سے، تو لوگ ان کو بھی جو ہے نا قطعی پیسہ دینے کے لیے نہ تو اس وقت تیار ہے، نہ اس وقت ان کے لیے کوئی سمپیتھی موجود ہے، نہ ہی اس وقت کرنٹ وزیر اعظم جو ہیں وہ اس پوزیشن میں ہے کہ وہ جا کے نیشنل ٹی وی پہ بیٹھیں اور فورن ڈونر سے جو ہے اور خصوصاً پہ اوورسیز پاکستان سے اپیل کریں کہ وہ پاکستان کو جو ہے نا ہیلپ آؤٹ کریں یا پیسہ دیں۔ ہمیں سب کو پتہ ہے کہ اس وقت پاکستان کی جو معیشت کا جو بیک بون ہے وہ ترسیلات ہیں، وہ پیسہ جو ہے اوورسیز بھیجتے ہیں۔ اس وقت جو ہے اگر حالات مختلف ہوتے اور
اور ایک منتخب حکومت ہوئی، ایک لیجیٹیمیٹ گورنمنٹ ہوتی، تو مجھے اندازہ ہے، اس بات کو میں سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی اوورسیز ہیں کھلے دل سے اس وقت پاکستان کی جو ہے مدد کرتے. تو یہ بہت ہمیں سوچنا پڑے گا کہ اگر ہم اسی طرح سے ایک لمبو گورنمنٹ کے ساتھ چلتے رہے جس پہ لوگوں کی ٹرسٹ نہیں ہے، لوگ جس کو اعتماد نہیں کرتے، تو ہمارے پاس جو ہے لوگ جو ہیں آگے آنے میں بہت مشکل کا شکار ہیں.